बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक नई खबरें, नई अपडेट्स और मालूमात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन काम अफ़गानिस्तान का सूबा हिलमंद और सूबा हेरात मैदान जंग बना हुआ है। आज दिन भर अफगानिस्तान के सूबा हिलमंद के मरकजी शहर लश्करगाह में वक्फे से झड़पें और लड़ाई जारी रही है और काबुल के वहशी जंगी तैयारों ने अंधाधुंध और वहशियाना बमबारी भी की है, जिसके नतीजे में ना सिर्फ यूनिवर्सिटियां मुतासर हो रही हैं बल्कि अवाम के घर भी मुतासर हो रहे हैं। गुज़श्ता 5 रोज़ की जंग के दौरान तकरीबन 200 से ज़ायद आम शहरी काबुल फ़िज़ाइया की बमबारी की वजह से सूबा हिलमंद के मरकजी शहर लश्करगाह में शहीद हो चुके हैं। और इस वक्त भी अफगानिस्तान की काबुल हुकूमत ने अपनी ताकत बचाने के लिए, अपनी कुर्सी बचाने के लिए अवाम को कहा है कि वो घर छोड़ दें और घरों से निकल जाएं, क्योंकि वहशियाना बमबारी होगी, क्योंकि मार्टर गोले फायर होंगे और हैवी असलहा इस्तेमाल होगा। नाज़रीन काम जो सूबा हिलमंद के अंदर है लश्करगाह, जो मरकजी कैपिटल है, मरकजी शहर है, वहाँ की अवाम को ज़बरदस्ती घरों से निकाला जा रहा है और उनके घरों पर बम बरसाए जा रहे हैं। ये सूरत हाल है सूबा हिलमंद की। दूसरी तरफ से अफगान तालिबान के मुजाहिदीन और ख़तरनाक कमांडोज भी मरकज़ के अंदर मौजूद हैं और मरकजी शहर की अहम बिल्डिंग्स पर, जिसमें म्यूनसिपल की इमारतें हैं और इसी तरह से दीगर सरकारी बिल्डिंग्स हैं, पुलिस स्टेशन हैं, फौजी छावनियाँ हैं, उन पर कब्जा कर चुके हैं। तो 10 से 12 किलोमीटर का इलाका है जो इस वक्त काबुल हुकूमत के ज़मीनी कंट्रोल में है, लेकिन दूसरी तरफ से काबुल जंगी जहाज़ों की मुसलसल बमबारी से अवाम मुतासर हो रही है, मस्जिदें ख़त्म हो रही हैं, मदारिस को शहीद किया जा रहा है और लोग पिछले 5 दिनों से दुकानें नहीं खोल पाए हैं। और काबुल हुकूमत पर तालिबान ने इल्ज़ाम आयद किया है कि अशरफ गनी अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए निहत्ते शहरियों को आड़ बना रहा है और उन पर जुल्म कर रहा है। दूसरी तरफ से तालिबान के अमीरुल मोमिनीन मुल्ला हिबतुल्लाह खुनज़ादा ने मुजाहिदीन को ख़ास हिदायत की हैं कि वो अवाम के ख़िलाफ़ भारी असलहा क़तन इस्तेमाल ना करें, छोटे हथियारों से और दीगर हिकमत अमलियों से लड़ाई में हिस्सा लें ताकि कम से कम अवाम को नुकसान हो, और साथ साथ मुजाहिदीन को अल्लाह की तरफ रुजू करने का भी हुक्म दिया है। इसके अलावा नाज़रीन काम खबर सामने आ रही है कि सूबा हिलमंद के अंदर काबुल फ़ौज के दर्जनों फ़ौजी हथियार डालकर सरेंडर हुए हैं। तालिबान के तर्जुमान कारी यूसुफ अहमदी ने ट्विटर अकाउंट पर लिखा है कि सूबा हिलमंद के मुख्तलिफ इलाकों से आज तकरीबन 150 से ज़ायद काबुल फ़ौजी और काबुल पुलिस एहलकार और सरकारी एहलकार हथियार डालकर सरेंडर हुए हैं, जो अफ़गान तालिबान की एक बड़ी फतह है और बड़ी कामयाबी है। जबकि नाज़रीन काम सूबा हिरात के अंदर भी हालात बेहतर नहीं हैं और सूबा हिरात के अंदर भी खौफनाक लड़ाई जारी है। पिछले 6-7 दिनों से हिरात के मरकज़ी शहरों के अंदर तालिबान और काबुल फ़ौज में खुमसान की जंग जारी है। इस वक्त जो हमारे पास ताज़ा रिपोर्ट सामने आई हैं कि हिरात के अंदर एक मरतबा फिर तालिबान ने हिरात एयरपोर्ट पर मिसाइल मारे हैं, जिसके नतीजे में हिरात के अंदर जो रनवे है वो मुतासर हुआ है एयरपोर्ट का, और काबुल हुकूमत ने जंगी जहाज़ों के ज़रिए से जो मज़ीद फ़ौजी कमक भेजनी थी, जो मज़ीद फ़ौजी दस्ते भेजने थे, वो नहीं भेज पा रहे हैं। गुज़श्ता 2 रोज़ के दौरान काबुल हुकूमत की जानिब से 2000 इजाफी कमांडो दस्ते और कमांडो फ़ौजी हिरात के अंदर पहुँचाए गए हैं और हिरात के अंदर इस्माइल ख़ान की मलेशिया भी तालिबान के ख़िलाफ़ लड़ाई कर रही है और इस्माइल ख़ान अवाम को आड़ बनाए हुए है। जो अवाम का इलाका है गुंजान आबादी वाला इलाका, वहाँ पर वो मलेशिया के साथ रुपोश है ताकि तालिबान अगर हमला करें तो अवाम की आड़ में तालिबान हमला ना कर सकें। नाज़रीन काम इस वक्त सुबह हिरात से रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि इस्माइल ख़ान की मलेशिया और काबुल हुकूमत के मुल्हिदीन और मुशरिकीन और इसी तरह से काबुल हुकूमत के वो सेकुलर और लिबरल लोग जो अल्लाह का नाम लेना भी अपनी ज़ुबान पर नापसंद करते थे और नाम सुनना भी उन्हें गवारा नहीं था, जिन्होंने पिछले 20 साल तक तालिबान के ख़िलाफ़ महज टैंकों पर, बमों पर और जंगी जहाज़ों पर और बंदूकों पर और इसी तरह से रेंजर गाड़ियों पर तकिया किया और उन्होंने इस पर एतमाद किया। आज वो लोग भी अल्लाहु अकबर का नारा लगा रहे हैं, अल्लाहु अकबर का स्लोगन इस्तेमाल कर रहे हैं। जी हाँ नाज़रीन काम हिरात की जंग के अंदर जो काबुल हुकूमत के नायब सदर हैं अमरुल्लाह सालेह, जिनके सेकुलर लिबरल होने में किसी को शक नहीं है, जो ना सिर्फ पाकिस्तान का सख्त तरीन दुश्मन है बल्कि ये शख्स अफगानिस्तान
کی عوام پر اسرائیل اور بھارت سے مدد دے کر ظلم ڈھانے میں بھی مصروف رہا ہے، مشہور ہے۔ اس شخص نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے سے اللہ اکبر کے نعرے کو ہرات کی جنگ کا سلوگن بتایا ہے، اور اسی طرح سے فواد امان جو کابل کی ڈیفنس منسٹری کا ترجمان ہے، یہاں تک کہ محسن داوڑے جو پاکستان کے اندر پی ٹی ایم کے نام سے عوام کے خلاف عوام کو فوج کے خلاف اکساتا ہے اور پاکستان کو گالیاں دیتے ہیں، اور افغانستان کے اندر لر اور بر کا نعرہ لگا کر افغانستان کو پاکستان کے اٹک تک کے علاقوں کے اندر شامل کرنے کا دعویٰ کرتا ہے۔ یہ شخص بھی ٹویٹر کے ذریعے سے یہاں تک کہ جو غیر ملکی سفیر ہیں جو کابل فوج کی حمایت کر رہے ہیں اور ان کی حکومت کی حمایت کر رہے ہیں، وہ بھی اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر ٹویٹ کے اندر اللہ اکبر لکھ رہے ہیں۔ اس پر افغان طالبان کے صحافی اور ذرائع بتاتے ہیں کہ چلو کم از کم ان ملحدین کو، ان سیکولر اور لبرل لوگوں کو، ان کو اللہ تعالیٰ کا نام تو طالبان نے ان کی زبانوں پر جاری کروایا، جو ایک طرح سے ان کی فتح ہے۔ افغان طالبان آپ جانتے ہیں پچھلے 20 سالوں سے اللہ کی طاقت اور اللہ کی نصرت کے بل بوتے پر جنگ لڑ رہے ہیں، اور ان کے پاس ایمان ہی کی ایکسٹرا طاقت ہے جس کے ذریعے سے وہ یہ جنگ جیت رہے ہیں اور اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے وہ جنگ لڑ رہے ہیں۔ لیکن بہرحال افغان طالبان کے ذرائع کہتے ہیں کہ چاہے یہ سلوگن ہمارا استعمال کر لیں، لیکن ان کا انجام برا ہونا ہے۔ اور آج بھی کام صبح ہرات سے رپورٹ سامنے آ رہی ہے کہ افغان طالبان کا ریڈ یونٹ فوجی دستہ بھی ہرات کے اندر داخل کروا دیا گیا ہے۔ سنائپر شوٹر بھی طالبان کے ہرات کے اندر ایکٹیو ہیں، اور ریڈ یونٹ جو لال دستہ ہے، سرخ دستہ ہے، فوجی دستہ، فوجی کمانڈو دستہ مجاہدین کا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ میدان جنگ سے واپس نہیں آئیں گے۔ یہ میدان جنگ کے اندر یا تو جنگ جیت کر آئیں گے، دشمنوں کو مار کر آئیں گے، یا پھر اس جنگ کے اندر یہ خود جان دے دیں گے، یعنی آخری سانس تک یہ جنگ کا حصہ بنا رہیں گے۔ تو افغان طالبان نے بھی اپنی ساری قوت اور سارا فوکس صوبہ ہرات کے اندر اور صوبہ ہلمند کے اندر کیا ہوا ہے، جس میں کابل حکومت کو بڑی پریشانی کا سامنا ہے۔ جو افغان طالبان کے ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ افغانستان کا صوبہ ہرات اور اس کا مرکزی شہر طالبان کی گرفت میں ہے، لیکن کچھ علاقے ہیں جہاں پر ملیشیا موجود ہیں۔ ملیشیا کے پاس چونکہ ایکسٹرا طاقت فضائی جنگی جہازوں کی ہے، اس وجہ سے طالبان کے خلاف وہ ایک طرح سے تاحال وہ مزاحمت کر رہے ہیں۔ لیکن افغان طالبان کہتے ہیں کہ اب ان کا اگلا جو پڑاؤ ہے یا جو ان کی اگلی حکمت عملی ہے، جو اسٹریٹجی ہے، وہ رن وے کو متاثر کرنا ہے، ایئرپورٹ پر میزائل مارنے ہیں تاکہ وہاں سے جنگی جہاز نہ اڑ سکیں اور مزید فوجی دستے نہ آ سکیں۔ افغان طالبان نے کہا ہے کہ اس کے لیے طالبان نے حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ افغان طالبان کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کی پیسوں سے بنی ہوئی املاک کو نقصان نہ پہنچے، چاہے ایئرپورٹ ہوں چاہے دیگر جگہ ہوں، لیکن جب ضرورت پیش آئے گی تو کابل حکومت کی طاقت توڑنے کے لیے ایئرپورٹ کو ٹارگٹ کیا جائے گا، ایئرپورٹ پر حملے کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام کچھ دیگر خبروں بات کر لیتے ہیں۔ ایک خبر سامنے آ رہی ہے کہ صوبہ میدان وردک کا ایک سعید آباد جو مرکزی شہر ہے وہاں کا گورنر تھا امیر محمد ملکزئی، اس کو کابل کے اندر قتل کر دیا گیا ہے۔ یہ طالبان کے خوف سے میدان وردک سے بھاگا تھا، لیکن یہ قتل ہوا ہے کابل کے اندر۔ اور افغان طالبان کے سامنے دیگر شہروں سے بھی کئی فوجی اہلکار سرنڈر ہوئے ہیں، جس میں سمنگان ہے، خوست ہے، ننگرہار ہے، غزنی ہے، اور اسی طرح سے دیگر صوبے ہیں جہاں پر تقریباً آج کے دن 50 سے زائد کابل فوجی ہتھیار ڈال کر سرنڈر ہوئے ہیں اور افغان طالبان کو بھاری فتوحات ملی ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام افغانستان کے اندر جو افغان طالبان کے حق میں عوام کے نعرے ہیں وہ بلند ہو رہے ہیں، مختلف جگہوں پر طالبان کے حق میں دعائیں ہو رہی ہیں اور اجتماعی طور پر ان کے حق میں نوافل ادا کر کے دعائیں کی جا رہی ہیں۔ اور افغان طالبان کے صحافی ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے سے اور دیگر جو ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہیں ان کے ذریعے سے دنیا بھر کے مسلمانوں سے اپیل کر رہے ہیں کہ مجاہدین کے حق میں اور مظلوم مسلمانوں کے حق میں دعائیں کی جائیں، کیونکہ اس وقت افغانستان کے اندر آخری معرکہ جاری ہے۔ اس میں یقیناً اللہ کی فتح، اللہ سے فتح کی دعا مانگنا اور اللہ سے مدد طلب کرنا یہ بہت ضروری ہے، اس لیے تمام دنیا کے مسلمان طالبان کے حق میں دعائیں کریں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام کابل حکومت نے بھی طالبان کے خلاف کچھ دعوے کیے ہیں، جس میں گزشتہ تقریباً 6-7 گھنٹوں کے دوران طالبان کے 100 سے زائد مجاہدین کو قتل کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے، لیکن طالبان نے کابل حکومت کے ان دعووں کو جھوٹا اور من گھڑت قرار دیا ہے۔ ناظرین کرام افغانستان کے حوالے سے اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں، اس حوالے سے اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ غلام نبی مدنی اور دنیا میرے آگے کو بھی فالو کر لیں، وہاں بھی آپ کو اپڈیٹس مل سکتی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔